हजार बरस रहा अर्श पे जुदा बन के, हजार बरस रहा अर्श पे जुदा बन के, हजार बरस रहा अर्श पे जुदा बन के, उतर पड़ा अब मदीने में मुस्तफा बन के। सलातो सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। हज़रात गिरामी, आज एक महफ़िल नाज़ सुनने का मौका मिला। उस महफ़िल के अंदर जो नात खां हज़रात थे वो अजीब अंदाज से नात पढ़ रहे थे। हालांकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका जिक्र जब हो तो उस वक़्त इंसान को ताज़ीम के साथ और अदब के साथ सरकार का जिक्र करना चाहिए। हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब सरकार का जिक्र करते थे, सरकार की मुक़द्दस नात पढ़ते थे, तो उस वक़्त आप नहायत ही आजिज़ी के साथ सरकार का जिक्र करते। आज महफ़िल नात करने वाले और नाते पाक पढ़ने वाले रात जरा गौर करें और खुद अपने अंदाज और अपने तरीके को देखें कि क्या सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत हसन बिन साबित या दूसरे सहाबा इकराम अलैहि रिज़वान ने इस तरह नातें पढ़ी होंगी जिस तरह आप हज़रात सरकार का जिक्र कर रहे हैं। हालांकि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हुए नहायत ही अदब से रहना चाहिए। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह तआला अलैह आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पाक बयान फरमा रहे थे तो दौराने गुफ्तगू 16 बार बिच्छू ने आपको काट लिया, लेकिन हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला ने उसके हर डंग को बर्दाश्त किया, लेकिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस हदीस पाक को मुनक़ते नहीं फरमाया। तो बाद में जब शरीर आपने इतने डंग खाए हैं, इतने बार बिच्छू ने आपको काटा है, आपने कलाम मुनक़ते क्यों नहीं किया? तो आपने फरमाया इसलिए कि ताज़ीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने थी कि सरकार की गुफ्तगू हो और मैं उसको मुनक़ते कर दूं, तो ये मेरे लिए मुनासिब नहीं, ये मेरे लिए अच्छा नहीं है। इसलिए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पाक करना और सरकार की नाते पाक पढ़ना, इसमें नहायत ही अदब की जरूरत है, क्योंकि ये वो ज़ात है। इमाम सादी मालिकी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं मन इस्तखफ़ा बिजनाबिही व काफिरुन मलऊन फी दुनिया वल आखिरह, कि जो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को हल्का समझे तो वो दुनिया में भी वो मलऊन हो जाएगा, आखिरत में भी लानती होगा। तो ये वो ज़ात है कि जिसको हल्का नहीं समझा जा सकता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात इमाम आला हजरत शाह अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला आप फरमाते हैं कि नात को पढ़ना ये नहायत ही मुश्किल है, इसलिए कि इसकी दो जहतें हैं। और यही बात हजरत ताज शरिया मोहम्मद अख्तर रज़ा खान साहब ने भी फतावा ताज शरिया के अंदर इसको बयान किया है। आप बयान करते हैं कि नात पाक पढ़ने के वक्त दो बातों का ख्याल बहुत जरूरी है। एक ये कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकामे नबूवत से ऊंचा ना कर किया जाए, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि हादस से बढ़कर वो अलूहियत तक पहुंचा दिया जाए। और दूसरा ये कि आपकी शाने रफी को घटाया ना जाए, कहीं ऐसा ना हो कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन बन जाए और बंदा ईमान से चला जाए।
یہی بات اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے بھی بیان کی ہے۔ اور پھر یہ ڈھول ڈمکا اور ناچ کود نعت شریف کے اندر میرے پاس یہ الفقہ الاکبر ہے، اس کی جو شرح اللہ علیہ رحمۃ اللہ تعالی نے کی ہے، تو آپ فرماتے ہیں من قرأ القرآن علی ضرب الدف والقبید یکفر، کہ جس نے قرآن پڑھا اس لحاظ سے وہ دف سال میں بجا رہا تھا یا چھڑیاں بجا رہا تھا، یعنی ساز کا انداز پیدا کر رہا تھا، تو اس کو کافر قرار دیا جائے گا۔ تو آگے اللہ علیہ رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں قلت یقرب منہ ضرب الدف والقبید ما ذکر اللہ و نعت المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں اسی طرح دف بجانا یا چھڑیاں بجانا اللہ کے ذکر کے ساتھ اور نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ یقرب منہ، یہ اس کے قریب ہے، تو یہی کفر کے قریب ہے۔ تو اب اللہ علیہ رحمۃ اللہ تعالی نے یہ بہت ہی اہم مسئلہ جو ہے یہ بیان کیا ہے، اس لیے نعت پڑھتے ہوئے نہ دف بجایا جائے اور نہ ہی شور شرابہ کیا جائے، بلکہ اشعار بھی ایسے پڑھے جائیں کہ جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آپ کی شان مبارک کے مطابق ہوں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی ان کے سامنے امیر منائی کا ایک شعر پیش ہوا، جس کے اندر یہ بات تھی، اس نے شعر میں یہ بات لکھی، کب ہے درخت حضرت والا کے سامنے، مجنوں کھڑے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے۔ اب جو درخت سرکار کے روضہ کے سامنے تھے، تو اس نے امیر منائی نے ان کی تشبیہ جو ہے، اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کی جو تشبیہ ہے وہ اس طرح کی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کو جو ہے وہ خیمہ لیلا ٹھہرایا اور وہ درخت جو ہے ان کو مجنوں ٹھہرایا۔ تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی آپ کے سامنے جب یہ شعر پیش ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نہیں ہے کہ سرکار کے روضہ انور کو خیمہ لیلا کہا جائے اور وہ جو درخت کھجور کے تھے ان کو مجنوں کہا جائے۔ آپ نے فرمایا یہ سرکار کی شان کے لائق نہیں۔ تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے پھر وہ شعر جو پہلا تھا اس کو لیا اور دوسرا شعر اعلیٰ رحمۃ اللہ تعالی نے خود بیان فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں کب ہے درخت حضرت والا کے سامنے، قدسی کھڑے ہیں عرش معلا کے سامنے۔ یعنی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے شان کے مطابق پھر اس شعر کو بیان کیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ نعت کہتے ہوئے نہ تو ایسا ہو کہ کسی نبی کی توہین ہو۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی کے سامنے ایک شاعر کا شعر پیش ہوا، وہ شعر یہ تھا، شان یوسف جو گھٹی تو اس در سے گھٹی، کہ اگر دیکھنا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی شان کم ہوتی ہے تو سرکار کے سامنے کم ہوتی ہے، کہ سرکار کی شان بڑی ہے تو یوسف علیہ السلام کی شان اس کے مقابلے میں کم ہے۔ تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا اس سے نبی کی توہین لازم آ رہی ہے، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کی توہین لازم آ رہی ہے۔ تو اعلیٰ حضرت اصل میں شعر یوں ہونا چاہیے، شان یوسف جو بڑی اس در سے بڑی، یعنی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا در وہ ہے کہ جو بھی اس در پہ آیا ہے اس کی شان بڑھ گئی ہے۔ تو اس لیے نعت پڑھتے ہوئے جو شعر ہیں ان کو بھی ایسے بیان کرنا چاہیے جو سرکار کی شان کے مطابق ہے، اور انداز بھی وہ ہو کہ جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لائق ہے۔ ہم اس طرح کے نعت کے قائل نہیں کہ جس میں ڈانس ہو، جس میں
وہ ٹف ہو، میوزک ہو اور پھر اس طرح اچھل کود کے نہ پڑی جائے، کیونکہ ذکر مصطفیٰ جب بھی کیا جاتا ہے ایمان والا اپنی نگاہیں جھکا لیتا ہے۔